میرے بھائیو اللہ سے صلح کر لو, اللہ سے صلح کر لو, جہاں بھی رہو اللہ سے صلح کر کے رہو, کچھ نہیں چاہیے, کیونکہ یہ بہت تھوڑی زندگی ہے, بہت تھوڑی زندگی ہے, چند صبحیں ہیں چند شامیں ہیں, کچھ بیت گئیں کچھ باقی ہے. تو ایسی موت نہ مرو کہ اللہ کی بارگاہ میں مجرم بن کے کھڑے ہو, ایسی موت مرو کہ اللہ کہے واہ واہ میرا بندہ.